लाहौर का टोपी गैंग पुलिस मर्दमशुमारी वाली खवातीन की मदद से डाकुओं तक कैसे पहुंची। लाहौर के शाहदरा टाउन के इलाके में बहुत ही कलील अरसे के दौरान दो डाकू खौफ और दहशत की अलामत बनकर सामने आए। लोग डरते थे कि टोपियां पहने वो दोनों फिर कहीं से नमूदार होंगे, किसी को लूटेंगे, गोलियां चलाएंगे और लोगों को जख्मी या कत्ल करके फरार हो जाएंगे। सिर्फ 2 माह में उन्होंने 5 अफराद को कत्ल किया। उनमें एक पुलिस कांस्टेबल भी शामिल है। एक और पुलिस कांस्टेबल और बहुत से आम शहरी इनकी गोलियों का निशाना बनकर जख्मी हुए। वो सिर्फ डकैती के दौरान मुज़ाहमत या पुलिस से अचानक सामना हो जाने पर ही गोलियां नहीं चलाते थे। कम अज कम 3 अफराद को उन्होंने बाकायदा मनसूबाबंदी के तहत टारगेट करके कत्ल किया। एक शख्स को उजरत या सुपारी लेकर कत्ल किया। कत्ल के इस मुकदमे में मुद्दई बनने वाले शख्स को भी पुलिस के मुताबिक उन्हीं दोनों ने गोली मारकर कत्ल कर दिया। 2 मुख्तलिफ वाक़यात में कत्ल और जख्मी होने वाले 2 पुलिस एहलकारों को भी इन दोनों सगे भाइयों ने मुबैना तौर पर मनसूबाबंदी के तहत निशाना बनाया। जाते हुए वो इन दोनों की सरकारी बंदूकें भी साथ ले गए। ये सब कुछ उन्होंने महज 2 माह की कलील मुद्दत में किया। इस तमाम अरसे में पुलिस उन तक नहीं पहुंच पाई। वो दोनों शाहदरा टाउन में रहते रहे। लाहौर की सिटी पुलिस के मुताबिक वो दोनों छलावे की तरह आते, वारदात करते, गोलियां चलाते और वापस जाकर शहदराही में छुप जाते। इन दोनों का ताल्लुक टोपी गैंग से बताया जा रहा है। इस गैंग के अरकान ने चोरी, डकैती या कत्ल की वारदातों में इस अंदाज से टोपियां पहन रखी होती हैं कि वारदात के दौरान इनका चेहरा दिखाई नहीं देता। इसका मकसद अपनी शनाख्त छुपाना होता है। टोपी गैंग से ताल्लुक रखने वाले इन दोनों डाकुओं की आखिरी वारदात चंद रोज कबल ही शाहदरा टाउन में हुई। इसमें उन्होंने एक दूध दही की दुकान पर डकैती की। डकैती के दौरान उन्होंने फायरिंग की जिसमें एक 17 साला लड़की हलाक हो गई। लड़की के वालिद को भी डाकुओं की चलाई हुई गोली लगी, जिन्हें बाद में जख्मी हालत में अस्पताल मुंतकिल किया गया। इस वाक़े की वीडियो पाकिस्तान में सोशल मीडिया की वेबसाइट्स पर भी गर्दिश करती रही। इसी वारदात के बाद फरार होते हुए दोनों डाकुओं ने कुछ फासले पर गली किनारे खड़े शहरोज नामी एक नौजवान को गोलियां मारकर कत्ल कर दिया। पुलिस के मुताबिक दोनों डाकुओं को शक था कि शहरोज इनके खिलाफ पुलिस को मुखबरी करता था। डकैती और कत्ल के इन 2 वाक़यात के बाद पाकिस्तान में सोशल मीडिया पर इन दोनों डाकुओं के पुलिस के हाथों मारे जाने की खबरें सामने आईं। लाहौर पुलिस ने तस्दीक की कि दोनों डाकुओं को पुलिस मुकाबले में हलाक कर दिया गया। उनकी शनाख्त अब्बास और हैदर अली बताई गई। दोनों की उम्रें 22 से 24 साल के दरमियान है। हर साल पुलिस मुकाबले या इनकाउंटर के ऐसे कई वाक़यात सामने आते हैं जिनमें कत्ल, डकैती और दीगर संगीन जराइम के मतलूब मुलजिम की शूट आउट के दौरान हलाकत के साथ केस बंद हो जाते हैं। मगर सोशल मीडिया पर सामने आने वाली वीडियोज में देखा जा सकता है कि पुलिस मारे जाने वाले मुबैना डाकुओं की लाशों को गाड़ियों में डालकर इलाके से गुजर रही है और शहरियों की बड़ी तादाद इर्द गिर्द मौजूद है। मुख्तलिफ वीडियोज में देखा जा सकता है कि लोग पुलिस के हक में नारेबाजी कर रहे हैं। बाज वीडियोज में लोगों को पुलिस एहलकारों को गले लगाते और उन पर फूलों की पत्तियां फेंकते हुए भी देखा जा सकता है। ताहम सवाल यह है कि 2 माह से पुलिस के लिए छलावा साबित होने वाले टोपी गैंग के दोनों मुबैना डाकुओं तक पुलिस अचानक कैसे पहुंच गई और वो कैसे हलाक हुए। लाहौर के इलाके शाहदरा में टोपी गैंग के नाम से काम करने वाले चंद अफराद पहले ही गिरफ्तार किए जा चुके हैं। गुज़िश्ता बरस डॉल्फिन पुलिस ने भी एक शख्स को पुलिस के साथ मुकाबले के दौरान हलाक किया। इस शख्स की शनाख्त हमजा के नाम से हुई। पुलिस ने बताया कि हमजा टोपी गैंग का सरगना था जो पुलिस को कत्ल, डकैती और चोरी वगैरह की कई वारदातों में मतलूब था। BBC से बात करते हुए सिटी सर्कल के सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस कैप्टन रिटायर्ड काजी अली रजा ने बताया कि शाहदरा में मारे जाने वाले दोनों मुबैना डाकू टोपी गैंग बनाने वालों में शामिल नहीं थे। ये दोनों कुछ अर्सा पहले ही इस गैंग में शूटर्स के तौर पर शामिल हुए थे। टोपी गैंग इससे पहले भी काम कर रहा था। SP सिटी काजी अली रजा के मुताबिक टोपी गैंग बुनियादी तौर पर गाँव के ऐसे नौजवान लड़कों पर मुश्तमिल था जो मामूली नोयत की छीना झपटी के वाक़यात में मुलव्वस थे। वो कहते हैं ये ज्यादातर गाँव के ऐसे लड़कों
ڈاکو نے مل کر بنایا تھا جو لوگوں سے پیسے اور مال چھیننے کی وارداتیں کرتے تھے۔ تاہم 2 برس قبل پولیس نے اس گینگ کے خلاف کارروائی کی اور ان کے کئی ممبران کو گرفتار کیا۔ پولیس کے مطابق اس گینگ کو اس وقت ختم کر دیا گیا، تاہم گینگ مکمل طور پر ختم نہیں ہوا۔ ایس پی سی ٹی قاضی علی رضا نے بتایا کہ بعد میں لڑکے اس گینگ میں شامل ہوئے جو کچھ عرصہ پہلے چھوٹے تھے لیکن گینگ کے ان بڑے لڑکوں سے متاثر تھے جنہیں پولیس نے گرفتار کیا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ یہی چھوٹو اب اس گینگ کو چلا رہے تھے۔ یہ لوگ ٹوپیاں پہن کر وارداتیں کرتے ہیں۔ پولیس کے بقول کچھ عرصہ قبل ٹوپی گینگ میں علی حیدر اور عباس نامی 2 سگے بھائیوں نے شمولیت حاصل کی۔ ایس پی سی ٹی قاضی علی رضا کے مطابق یہ دونوں اس گینگ کے شوٹرز بنے ہوئے تھے۔ گینگ کے چھوٹو ان کو استعمال کرتے تھے۔ پولیس افسر کے مطابق حیران کن طور پر یہ دونوں بھائی ایک نجی سیکیورٹی کمپنی کے گارڈز تھے۔ دن کے وقت یہ دونوں گارڈز کے طور پر ڈیوٹی کرتے اور رات کے وقت یہ ڈکیتی اور قتل جیسی وارداتیں کرتے۔ انہوں نے پہلی مبینہ ڈکیتی کی واردات رواں برس 31 جنوری کو کی، جس میں یہ ایک راہگیر سے نقدی وغیرہ چھین کر فرار ہوئے اور جاتے ہوئے گولی مار کر اسے زخمی کر دیا۔ کچھ ہی روز بعد 3 فروری کو انہوں نے مبینہ طور پر ڈکیتی کے دوران فائرنگ کر کے ایک شخص کو قتل کیا۔ ایس پی سی ٹی قاضی علی رضا نے بتایا کہ ان دونوں شوٹرز نے مبینہ طور پر کرائے کے لیے بھی قتل کیا۔ ان کے مطابق اس کے عوض معاوضہ بھی انہوں نے کوئی بہت زیادہ نہیں لیا۔ اس کے بعد انہوں نے اس مقدمے میں مدعی گوگی بٹ نامی شخص کو بھی مبینہ طور پر قتل کر دیا۔ ایس پی سی ٹی قاضی علی رضا نے بی بی سی کو بتایا کہ بظاہر اس گینگ کے لوگوں کی کارروائیوں اور خاص طور پر ان 2 ڈاکوؤں کی کارروائیاں دیکھ کر اندازہ ہوتا ہے کہ یہ گاؤں کے ایسے بظاہر سادہ لوگ لڑکے تھے جنہیں اپنے اقدامات کی سنگینی کا اندازہ نہیں تھا۔ وہ پولیس کو بھی نشانہ بنانے سے نہیں ہچکچائے۔ انہیں یہ اندازہ نہیں تھا کہ کسی پولیس اہلکار کو مارنے کے بعد وہ زیادہ عرصہ بچ نہیں پائیں گے۔ قاضی علی رضا کہتے ہیں کہ پولیس کے جس ہیڈ کانسٹیبل کو ان دونوں بھائیوں نے مبینہ طور پر منصوبہ بندی سے قتل کیا، وہ ان کے خلاف تحقیقات کرتا ہوا ان کے بہت قریب پہنچ چکا تھا۔ انہیں یہ خوف تھا کہ وہ جلد ان تک پہنچ جائے گا، اس لیے انہوں نے اس کو ہی راستے سے ہٹانے کا فیصلہ کیا۔ دوسرے پولیس کانسٹیبل کو نشانہ بنانے کی وجہ بھی یہی تھی کہ ان کے خیال میں ان کے خلاف تحقیقات کر رہا تھا۔ اپنی طرف سے وہ اسے ختم کر گئے تھے اور اس کی رائفل بھی ساتھ لے گئے تھے وہ، مگر اس کی جان بچ گئی۔ ٹوپی گینگ کے دونوں مبینہ ڈاکو زیادہ سے زیادہ عرصے تک پولیس کو خود سے دور رکھنا چاہتے تھے۔ پولیس کے مطابق انہیں شہروز نامی شخص پر شک تھا کہ وہ پولیس کو ان کے خلاف مخبری کر رہا ہے۔ مبینہ طور پر اپنی آخری ڈکیتی کی واردات میں 17 سالہ لڑکی کو قتل کرنے کے بعد انہوں نے شہروز کو بھی قتل کیا۔ ایس پی سی ٹی قاضی علی رضا نے بی بی سی سے بات کرتے ہوئے بتایا کہ پولیس گزشتہ 2 ماہ سے ان کے چھپنے کی جگہ کا سراغ لگانے کے لیے کام کر رہی تھی۔ ابتدائی تحقیقات مکمل ہونے کے بعد انہوں نے ایک حکمت عملی سے اس مقام کا پتہ لگایا جہاں دونوں ڈاکو وارداتیں کرنے کے لیے جا کر چھپتے تھے۔ قاضی علی رضا نے بتایا کہ پولیس نے ان کے لیے خواتین پولیس اہلکاروں کو استعمال کیا۔ انہیں مردم شماری کرنے والوں کے بھیس میں اس علاقے میں بھیجا گیا جہاں دونوں مبینہ ڈاکو چھپے تھے۔ ان خواتین اہلکاروں نے تقریباً 7 دن تک اس علاقے میں مردم شماری کے اہلکار بن کر کام کیا۔ انہوں نے یہ معلوم کیا کہ دونوں شوٹرز عین کس جگہ پر چھپے ہوتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ پولیس عنقریب ان کے خلاف کارروائی کرنے جا رہی تھی، تاہم ایک ہی دن میں 2 قتل کے واقعات نے ان کے پلان کو بدل دیا۔ انہوں نے فوری ایکشن لینے کا فیصلہ کیا۔ ایس پی سی ٹی نے بتایا کہ جب پولیس دونوں مبینہ ڈاکوؤں کو گرفتار کرنے اس مقام تک پہنچی جہاں وہ چھپے ہوئے تھے تو پولیس کو دیکھ کر انہوں نے پولیس پر فائرنگ شروع کر دی۔ پولیس کے ساتھ اسی شوٹ آؤٹ میں دونوں ڈاکو ہلاک ہو گئے۔ پولیس کے بقول وہ ان مبینہ ڈاکوؤں کو گرفتار کرنے ہی گئی تھی، تاہم یہ واضح نہیں ہو سکا کہ آیا شوٹ آؤٹ سے قبل پولیس کے پاس انہیں گرفتار کرنے کا موقع تھا یا نہیں۔ اکثر انکاؤنٹرز میں پولیس کی طرف سے یہ موقف اپنایا جاتا ہے کہ اہلکاروں نے اپنے دفاع میں فائرنگ کی، جبکہ مبینہ جرائم پیشہ عناصر غالباً اپنے ہی ساتھیوں کی گولی سے ہلاک ہوئے۔ دریسنا پولیس کے مطابق ٹوپی گینگ کے 10 سے 12 مزید مبینہ ارکان کو بھی گرفتار کیا گیا جو کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی یعنی CIA کے حوالے کر دیے گئے ہیں، جو اس معاملے کی مزید تحقیقات کر رہی ہے۔